बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। वेलकम टू माय चैनल किस्से कहानियाँ। फ्रेंड्स, अगर अब तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिए। अगर आप लोग भी अपनी अच्छी अच्छी कहानियाँ मुझसे शेयर करना चाहते हैं तो स्क्रीन पर मेरा व्हाट्सएप नंबर है, आप लोग मुझे शेयर कर सकते हैं। आज की कहानी तंत्र मंत्र, काले जादू, भूत प्रेत, इन्हीं सब पर है। ये किसी की आप बीती है तो उन्हीं की आप बीती मैं आपको सुनाती हूँ। मेरा नाम राजू शर्मा है, मैं यूपी का रहने वाला हूँ। मेरा ख़ानदान तालीम याफ्ता और जदीद जहन का हामिल है। हम में से कोई भी भूत प्रेत, जादू टोने और जादू परस्ती जैसी चीज़ों पर यकीन नहीं रखता। लेकिन एक अजीब वाक़े के बाद हम सब ये मानने लगे थे कि जिस तरह हमेशा सच के साथ झूठ और अच्छाई के साथ बुराई होती है, इसी तरह खुदा की ताकत के साथ कुछ बुरी ताकतें भी हैं जो इस दुनिया में मौजूद हैं। इस वाक़े ने मेरे वालिद को ज़हनी मरीज़ बना दिया था। ये 1990 से 1994 के दरमियान की बात है। हमने एक प्लॉट ख़रीदा था और जल्द ही उस पर घर बनाने का काम शुरू कर दिया था। काम शुरू हो चुका था, तामीराती काम अभी चल ही रहा था कि एक दिन एक आदमी इस प्लॉट पर आया। ये थोड़ा सा अजीब लग रहा था। उस वक्त मेरी माँ भी वहाँ पे मौजूद थी। मेरी माँ ने उस आदमी से पूछा कि आप कौन हैं? तो उसने बहुत अजीब आवाज़ में और गुस्से वाले अंदाज में बोला कि ये तुमने ठीक नहीं किया, ये प्लॉट ख़रीद के तुमने बिल्कुल ठीक नहीं किया। मेरी माँ उसकी बात सुनकर बहुत हैरान हुई। मेरी माँ क्योंकि बहुत ज़्यादा एहसास करने वाली औरत थी तो उन्होंने उस भाई से पूछा, भाई आपको इससे कोई एतराज़ है कि हमने एक घर ख़रीदा है? तो उसने बहुत गुस्से के अंदाज में कहा कि हाँ, ये प्लॉट मुझे ख़रीदना था लेकिन आप लोगों ने ख़रीद लिया, मुझे इसको कम कीमत पे ख़रीदना था। तो मेरी माँ ने फ़ौरन बोला कि भाई अगर आपको ये प्लॉट ज़्यादा अजीज़ है तो आप ही हमसे ख़रीद सकते हैं, हम कहीं और ख़रीद लेंगे। तो उसने बहुत गुस्से में बोला कि नहीं, अब बहुत देर हो चुकी, जिस कीमत पे मुझे ख़रीदना था अभी उस कीमत पे मुझे नहीं मिल सकता, और तुम लोगों ने ये अच्छा नहीं किया, इसका अंजाम बहुत बुरा होगा। तो मेरी माँ को भी गुस्सा आ गया। मेरी माँ ने कहा ठीक है, अब कुछ नहीं हो सकता तो फिर आप यहाँ से जा सकते हैं। वो आदमी बहुत गुस्से में बड़बड़ाता हुआ वहाँ से चला गया। धीरे धीरे वक्त गुजरता रहा और बिलाखिर घर बन गया। घर अभी मुकम्मल तौर पर तैयार नहीं हुआ था, प्लास्टर नहीं था, लेकिन हम इसी में शिफ्ट हो गए। और शिफ्ट होते ही कुछ ऐसा शुरू हो गया कि हम परेशान हो गए। हमें समझ नहीं आ रहा था कि ये हमारा वहम है या फिर हकीकत। एक दिन ऐसा हुआ कि हमारे घर के बाहर जंगली फूल और खून के छींटे दिखाई दिए। जैसे कि मैंने आपको बताया कि हमें इन चीज़ों पर यकीन नहीं था, हमने उस बात को टाल दिया, हमने उस पर कोई तवज्जो ही नहीं दी। ये वक्त था 1993 का। एक दिन रात को हम सोने लेटे तो बहुत अजीब हुआ। ऐसा लगा जैसे बहुत बड़े बड़े पत्थर कोई हमारी छत पर फेंक रहा हो। बहुत ज़ोरदार आवाज़ें आ रही थीं। पहले तो हम एक दूसरे को देखने लगे, परेशान हो गए कि ये हमारी छत पर हो क्या रहा है। फिर मेरे वालिद और भाई हिम्मत करके छत पर गए। जब मेरे भाई और अब्बू छत पर गए तो वहाँ पे सिवाय पत्थरों के और कोई नहीं था। उन्होंने चारों तरफ देखा कि शायद कोई नज़र आ जाए, लेकिन कोई भी नहीं था। उनको शक हुआ कि शायद किसी मोहल्ले वाले ने या बराबर वालों ने कोई ये हरकत की है। सुबह होते ही उन्होंने पुलिस स्टेशन जाके कंप्लेंट दर्ज कर दी और पड़ोसियों का नाम लगा दिया। पुलिस आई और हमारे पड़ोसी को ले गई, लेकिन किसी सबूत के ना होने की वजह से उनको छोड़ दिया गया। जब वो पुलिस स्टेशन से घर आए तो उन्होंने आके खूब झगड़ा किया कि आपने हमारा नाम कैसे लगा दिया, आपने हमें जब देखा ही नहीं था ये करते हुए, तो आप कैसे बोल सकते हैं कि हमने ये हरकत की है। मेरे अब्बू और भाई ने कहा कि आप खुद जाके छत पे देख लीजिए, कितने बड़े बड़े पत्थर हैं, वो और कौन फेंकेगा, बराबर से ही आए होंगे या कहीं करीब से आए होंगे, इतने बड़े बड़े पत्थर कोई दूर से तो नहीं फेंक सकता। खैर ये सब बातें हुई और मामला वही दब गया। अभी एक दिन ही गुजरा था कि मेरे वालिद के पेट में शदीद दर्द होने लगा। इतना दर्द हुआ कि उनसे बर्दाश्त नहीं हो रहा था। उनको जल्दी से हॉस्पिटल लेके गए, वहाँ डॉक्टर को दिखाया। डॉक्टर को फ़िलहाल तो कुछ समझ नहीं आया, उसने पेन किलर दे दिया। उसने कहा फ़िलहाल तो कुछ समझ नहीं आ रहा, लेकिन हो सकता है किसी बड़ी बीमारी का भी इशारा हो।
اس وقت ابو کو آرام آ گیا اور ان کو گھر لے آئے، لیکن دوسرا ہی دن گزرا تھا کہ دوبارہ ان کے پیٹ میں شدید درد ہونے لگا۔ ہمیں لگا شاید ڈاکٹر نے صحیح سے دیکھا نہیں ہے، ہم دوسرے ہاسپٹل لے گئے۔ وہاں ڈاکٹر کو دکھایا تو اس نے فوراً ٹیسٹ لکھ دیے۔ ہم نے فوراً ٹیسٹ کروائے تو ٹیسٹ میں آیا کہ ان کے گردے میں پتھری ہے، وہ گردے کی پتھری میں مبتلا تھے۔ کبھی بھی اس طرح کی کوئی تکلیف ان کو محسوس نہیں ہوئی، کوئی پریشانی نہیں تھی، اچانک یہ سب کیسے ہو رہا تھا؟ اور ڈاکٹر نے یہ بھی بتایا کہ ان کی تکلیف اس حد تک بڑھ چکی ہے کہ اب اس کا آپریشن کے علاوہ کوئی علاج نہیں ہے۔ لہٰذا آپریشن کی تیاری ہوئی، ابو کا آپریشن ہوا۔ کچھ دن ہاسپٹل میں ایڈمٹ رہنے کے بعد ابو گھر واپس آ گئے۔ ہاسپٹل سے واپس آ کر ابو کی طبیعت دن بدن خراب ہوتی چلی گئی۔ کچھ سمجھ نہیں آ رہا تھا کہ یہ سب کیا ہو رہا ہے۔ اب ابو کو رات میں ڈرانے خواب بھی آنے لگے تھے۔ وہ خواب دیکھتے ہی چیختے ہوئے اٹھ جاتے تھے۔ ایک دن میری امی کو رات کے 2 بجے کال آئی۔ انہوں نے فون اٹھایا تو فون پر ان کے بھائی تھے، یعنی کہ میرے ماموں۔ انہوں نے کہا کہ دروازہ کھولو، میں باہر کھڑا ہوں۔ میری امی حیران تھی کہ رات کا 2 بج رہا ہے اور اس وقت کبھی یہ نہیں آیا، آج کیوں آیا ہے؟ سب خیریت ہے؟ یہ سوچتے ہوئے میری امی دروازے کی طرف گئیں۔ انہوں نے دروازہ کھولا تو دروازے پر کوئی نہیں تھا، لیکن سامنے ہی دور جہاں پر جنگلی پودے لگے تھے وہاں پہ ایک شخص کھڑا رو رہا تھا۔ اس کی پیٹھ میری امی کی طرف تھی، اس کی صرف رونے کی آواز آ رہی تھی۔ میری امی پریشان ہو گئیں، وہ سمجھی کہ شاید ماموں ہے، کوئی بری خبر لائے ہیں۔ وہ شخص بالکل اسی طرف کھڑا تھا جہاں پہ پہلے جنگلی پھول اور خون کے چھینٹے نظر آئے تھے۔ میری امی کو ڈر بہت لگ رہا تھا، لیکن انہوں نے ہمت کر کے قدم آگے بڑھایا اور وہ پوچھتی ہوئی جا رہی تھی، کون ہو؟ کیوں رو رہے ہو؟ لیکن کوئی جواب نہیں آ رہا تھا، صرف رونے کی آواز آ رہی تھی۔ اور جب تک میری امی اس تک پہنچی وہ غائب ہو گیا۔ بس پھر کیا تھا، میری امی کی روح فنا ہونے لگی اور وہ الٹے قدموں بھاگتی ہوئی گھر میں آ گئی، دروازہ بند کیا اور فوراً بلینکٹ میں آ گئی۔ سب سو رہے تھے، اس لیے کسی کو اٹھانا مناسب نہیں سمجھا، کیونکہ پہلے ہی ابو کی طبیعت کی وجہ سے سب بہت پریشان تھے۔ اس طرح سے اچانک وہ اٹھاتی تو ہم لوگ اور گھبرا جاتے۔ ابو بھی سو رہے تھے۔ تھوڑی ہی دیر گزری تھی کہ میرے ابو چیختے ہوئے اٹھے۔ انہوں نے پھر شاید کوئی ڈرانا خواب دیکھا تھا۔ امی نے ان سے پوچھا، کیا ہوا آپ کو، کیا ہوا؟ لیکن وہ چیختے رہے اور چیختے چیختے کھڑے ہوئے اور جا کر دیوار سے سر ٹکرانے لگے۔ امی بہت پریشان ہو گئی، انہوں نے چیخ کر ہم سب کو بلایا کہ جلدی آؤ، ان کو پکڑو۔ ہم سب اٹھ کے بھاگے اور ہم نے جلدی سے ابو کو سنبھالا۔ ہم ان کو قابو پانے کی کوشش کر رہے تھے اور وہ خود کو چھڑانے کی۔ کچھ سمجھ نہیں آ رہا تھا کہ کیا ہو رہا ہے اس گھر میں۔ ابو چیختے ہوئے ہواؤں میں باتیں کرنے لگے اور کبھی ہمیں مخاطب کرتے ہوئے کہتے کہ وہ دیکھو، وہ سامنے کھڑا ہے، لیکن ہمیں تو کچھ دکھائی ہی نہیں دے رہا تھا۔ بہت مشکلوں سے ہم نے ابو کو کنٹرول کیا، ان کو پانی پلایا اور وہ پھر نڈھال ہو کے سو گئے۔ ہم نے اپنے کچھ عزیزوں سے اس کا ذکر کیا تو انہوں نے کہا کہ آپ کو اپنے گھر میں کسی تانترک کو بلانا چاہیے تاکہ وہ دیکھے کہ اس گھر میں کوئی معاملات تو نہیں۔ ہم ان چیزوں پر یقین نہیں رکھتے تھے، لیکن جس طرح حالات بگڑتے جا رہے تھے ہمیں مجبوراً ایک تانترک کو بلانا پڑا۔ تانترک گھر میں آیا اور اس نے کچھ پڑھائی کی۔ تانترک نے اپنے تنتر منتر سادھنا کے ذریعے ہمیں بتایا کہ ہمارے گھر میں کوئی معاملات ہیں، ہمارے گھر پر کسی نے کالا جادو کروایا ہے اور یہ کالا جادو ہمارے باپ کی جان لینے والا ہے اور وہ بہت جلد مر جائیں گے۔ اس نے یہ بھی بتایا کہ آپ کے گھر پر بھوتوں کا قبضہ ہے۔ اس گھر میں بہت ساری بدروحیں بھیجی گئی ہیں کالے جادو کے ذریعے تاکہ آپ کو پریشان کر سکے اور اس گھر سے نکال سکے۔ اس نے اپنے تنتر منتر سے پتہ لگایا کہ یہ کس کا کام ہے۔ اس نے کہا کہ یہاں پہ کوئی شخص تھا جو اس پلاٹ کو لینا چاہتا تھا لیکن وہ لے نہیں سکا، تو اس نے غصے میں آ کر اس پر کالا جادو کر دیا۔ میں اپنے عمل سے ان سب کو ٹھیک کر سکتا ہوں۔ اس نے اپنا تنتر منتر جو بھی تھا وہ سب کیا اور گھر میں حالات بہتر ہونے لگے۔ اس نے کہا آپ یہاں رہ سکتے ہیں۔
لیکن پتہ نہیں کیوں اس گھر میں ایک بے سکونی سی آ گئی تھی. یہ شاید ہمارا وہم تھا. جن چیزوں پہ کبھی ہم نے یقین نہیں کیا تھا آج ہمیں پکا یقین ہو گیا تھا. پھر ہم نے فیصلہ کیا کہ اس گھر میں رہنا مناسب نہیں ہے. ہم نے فوراً اس گھر کا سودا کیا اور وہ گھر بیچ کے دوسری جگہ چلے گئے. آج ہم اس گھر میں بہت سکون سے رہ رہے ہیں. نہ کوئی بیماری ہے نہ پریشانی. اور وہ جادو بھی ہم پر سے ہٹ چکا تھا. جی فرینڈز، یہ تھی آج کی کہانی. اگر آپ کو پسند آئی ہو تو میرے چینل کو ضرور سبسکرائب کر لیجئے اور کامنٹ باکس میں ضرور بتایا کریں کہ آپ کو سٹوریز کیسی لگ رہی ہیں، تاکہ اسی طرح میں اچھی سٹوریز آپ لوگوں کے لیے لاتی رہوں اور آپ لوگ انٹرٹین ہوتے رہیں. نیکسٹ ویڈیو میں پھر ملاقات ہوگی کسی اچھی سٹوری کے ساتھ. اپنا بہت خیال رکھیے گا، دعا میں رکھیے گا. اللہ حافظ.